عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله دعاء اثر سے گزار کر دیکھو در حضور پہ رب کو پکار کر دیکھو دعا کو باب اثر سے گزار کر دیکھو در حضور پہ رب کو پکار کر دیکھو تم ان سے دور ہو لیکن وہ تم سے دور نہیں یقین آئے تو ان کو پکار کر دیکھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں بنتی ہے ہر بات مدینے غم خوار محمد کی ہے ذات مدینے میں غم خوار محمد کی ہے ذات مدینے میں بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں وہ دن بھی تو آئے گا وہ دن بھی تو آئے گا وہ رات بھی آئے گی وہ دن بھی تو آئے گا وہ رات بھی آئے گی وہ دن بھی تو آئے گا وہ رات بھی آئے گی دن گزرے گا مکے اور رات مدینے میں دن گزرے گا مکے میں اور رات مدینے میں بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں گنبد پہ نگاہیں ہو گنبد پہ نگاہیں ہو رحمت کی گھٹائیں ہو گنبد پہ نگاہیں ہو رحمت کی گھٹائیں ہو گنبد پہ نگاہیں ہو رحمت کی گھٹائیں ہو ایسے بھی تو آ جائے لمحات مدینے میں ایسے بھی تو آ جائے لمحات مدینے میں اور جس کی نہ قیامت تک اللہ سحر ہوئے جس کی نہ قیامت تک اللہ سحر ہوئے جس کی نہ قیامت تک اللہ سحر ہوئے ایسی بھی تو آ جائے ایک رات مدینے میں ایسی بھی تو آ جائے ایک رات مدینے میں اور کیا زاد سفر پوچھو اے قافلے والو تم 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 لے جاؤ
اشکوں کی سوغات مدینے میں لے جاؤں گا، اشکوں کی سوغات مدینے میں، بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں، غمخوار محمد کی ہے ذات مدینے میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور کیا جناب، فرمائیں۔